أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الحياء شعبة من الإيمان. محترم حاضرین و ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچے کیوں بگڑتے ہیں؟ اس سلسلے میں بہت ساری باتیں جو ہیں ہم نے پچھلے دروس میں سنے ہیں. انہیں بنیادی اسباب میں سے بچوں کے بگاڑ کے جو اسباب ہیں، ایک اہم سبب جو ہے حیا کی کمی. نئی نسل میں آج فساد و بگاڑ کی ایک اہم وجہ جو ہے حیا کی کمی. اور حیا کی حقیقت کے سلسلے میں علماء نے یہ لکھا ہے کہ حیا انسان کو جو ہے اللہ رب العالمین کی نافرمانی، بد اخلاقی اور اسی طرح بد کرداری اور دیگر تمام برائیوں سے جو ہے روکتی ہیں. اور حیا جس کا نتیجہ جو ہے معاشرے کے حق میں، خود فرد کے حق میں جو ہے اچھا ہوتا ہے. حیا جس کے اندر ہوتی ہیں، صحیح معنوں میں حیا ایک ایسا وصف ہے جو انسان کے جسم میں جو ہے اللہ تعالیٰ نے رکھی ہیں. ہر شریف انسان، تقوی شعار انسان، اللہ سے حقیقی معنوں میں ڈرنے والا ایک ایماندار اور اچھے انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے جو ہے حیا رکھی ہیں. فطری طور سے انسان حیا ہوتی ہے تو بہت سارے کام جو ہے انسان نہیں کرتا. چاہے خلوت میں ہو، خلوت میں نہیں کرنا چاہیے، جلوت میں ہو تو خاص طور سے انسان جو ہے دوسروں سے حیا کرتا ہے، اس کو حیا آتی ہے، شرم آتی ہے، تو بڑے بڑے برائیوں سے انسان جو ہے بچتا ہے. تو حیا ایک اچھی صفت ہے، اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کے سلسلے میں کہا کہ الحیاء شعبۃ من الایمان. حیا ایمان کا ایک حصہ ہے، ایمان کی ایک عظیم شاخ ہے. ایمان کے جو بتائے گئے بضعون و سبعون شعبہ، 70 شاخیں، بعض روایتوں میں 60 کا ذکر ہے، بخاری کی روایت میں اور مسلم کی روایت میں سبعون شعبہ کہا گیا، اور اس میں حیا کو جو ہے ایمان کی ایک بہترین شاخ قرار دیا گیا ہے. حیا مسلمانوں کا یہ زیور اور قیمتی سرمایہ ہے. اللہ رب العالمین نے جو ہے اس کی تاکید فرمائی ہے. حیا والوں کی تعریف کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا جہاں واقعہ ذکر کیا سورہ قصص میں، اس بوڑھے مرد کی جو ہے بیٹیاں جن کی مدد موسیٰ علیہ السلام نے کی تھی، اور اس کا بدلہ لینے کی دینے کے لیے جو ہے ایک بیٹی کو انہوں نے روانہ کیا موسیٰ علیہ السلام کی طرف. اور موسیٰ علیہ السلام کے پاس آ کر انہوں نے کیا کہا؟ یہ کہا تھا کہ بے شک میرے والد نے آپ کو بلایا ہے تاکہ آپ کو جو ہے ہمارے خاطر پانی پلانے کی مزدوری آپ کو دیں. تو یہاں مفسرین نے لکھا ہے کہ یعنی لڑکی شرم و حیا کے ساتھ گھونگھٹ جو ہے نکالے موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی، تو با حیا تھی خاتون. اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ بھی آیا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام جو ہیں شرم و حیا کے پیکر تھے، عظیم انسان تھے، اسی لیے آپ جو ہے تنہا غسل کیا کرتے تھے. آپ کی قوم کے لوگ، بنی اسرائیل کے لوگ جو ہیں ساتھ مل کر نہاتے تھے برہنہ، لیکن موسیٰ علیہ السلام جو ہیں آپ الگ تنہائی میں جا کر جو ہے غسل کیا کرتے تھے تاکہ کسی کی نظر جو ہے آپ کے سطر پر نہ پڑے. جیسا کہ صحیح بخاری مشہور حدیث مروی ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم، امام الانبیاء والمرسلین، ہمارے نبی رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم بہت باحیا تھے. کعبۃ اللہ کا وہ واقعہ، حجر اسود کا جو واقعہ ہے، کعبۃ اللہ کو بنانے کے لیے بچپن میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعمیر میں شرکت کی آپ کے چچا عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ. وہیں جب آپ نے کہا کہ پتھر سے جو ہے بچنے کے لیے آپ سے کہا گیا کہ آپ اپنا تہمن جو ہے اوپر رکھ لیں، تو جب آپ رکھ لیے تو آپ بے ہوش ہو گئے. یہاں تک کہ الفاظ ہیں آسمان کی طرف آپ کی نگاہیں جو ہیں، آپ زمین پر گر گئیں اور نگاہیں آسمان کی طرف اڑ گئیں. جب افاقہ ہوا تو فوراً آپ نے یہی کہا، میرا تہبند دو، میرا تہبند دو. تو شرم و حیا کے پیکر تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اسی طرح وہ مشہور روایت صحیح مسلم کی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنے باحیا تھے کہ ایک پردہ نشین کنواری عورت سے، کنواری عورت سے بھی جو ہیں زیادہ حیادار تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. کیوں نہ ہوں، اور یہی اثر تھا صحابہ کی زندگی میں، یہی اثر تھا صحابہ کی زندگی میں. بہت سارے صحابہ کے بارے میں بہت ساری روایتیں ملتی ہیں کہ وہ لوگ قضاء حاجت، جس کا ذکر اللہ نے سورہ ہود میں کیا ہے ابتدائی آیتوں میں، قضاء حاجت کے وقت بھی جو ہے شرم حیا کی وجہ سے اپنے آپ کو چھپانے کی کوشش کرتے تھے.
عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہا گیا کہ سب سے زیادہ حیا کرنے والے تھے، تنہائی میں بھی جو ہے وہ باحیا تھے، غسل کے لیے جاتے تو اپنے پیٹ کو جھکا دیتے۔ اللہ اکبر۔ اس طرح کے بہت سارے جو ہے واقعات محققین نے، محدثین نے ذکر کیے ہیں۔ اسی طرح حیا کے سلسلے میں جو ہے بہت ساری باتیں ہیں، اقوال بھی ہیں سلف کے۔ تو حیا جو ہے ایمان کا ایک جز ہے، جیسا میں نے شروع میں وہ حدیث نقل کی، صحیح روایت الحیا شعبۃ من الایمان، حتیٰ کہ بعض روایتوں میں بھی آیا کہ ایک صحابی، صحیح بخاری میں موجود ہیں اور دیگر کتب حدیث میں، ایک بھائی کو، اپنے بھائی کو جو حیادار تھے، حیا تھی ان کے اندر، روک رہے تھے کہ تم بہت زیادہ حیا کرتے ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، راوی کہتے ہیں، مر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم برجل وہو یعید اخاہ فی الحیا، کہ حیا کے سلسلے میں نصیحت کر رہے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ان کو چھوڑ دو، حیا جو ہے ایمان کا ایک حصہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو منع کیا کہ حیا سے مت روکو، حیا کی وجہ سے جو ہے یہ بہت سارے گناہوں سے بچے گا، بہت سارے نافرمانیوں سے جو ہے اپنے آپ کو بچائے گا۔ اور ابن ابی الدنیا رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب، مشہور کتاب مکارم الاخلاق میں جو ہے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس قول کو نقل کیا ہے کہ جس کے اندر آپ نے فرمایا، جس کے اندر حیا نہیں اس کے اندر تقویٰ اور پرہیزگاری بھی نہیں۔ تو حیا، میں نے کہا کہ ہوا جو حیا جو ہے، حیا الحیا یہ بہت اچھی صفت ہے، جس کے اندر ہوتی ہے وہ نیک انسان ہوتا ہے، اللہ سے صحیح معنوں میں ڈرتا ہے۔ اور آج دیکھ لیں، آج کے ماحول میں اکثر لوگ جن کے اندر حیا رخصت ہو چکی ہے، حیا تو چھوڑیے، دینداری جو ہے، دین، تقویٰ، ایمان نام کی کوئی چیز نہیں ہے، دین جو ہے بالکل کمزور ہیں، دینی تعلیمات میں وہ بالکل کمزور ہیں، تقویٰ اور اسی طرح ایمان ان کا کمزور ہیں۔ اور سابقہ انبیاء کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا ہے، امام نووی نے اپنی اربعین نوویہ میں اس حدیث کو نقل کیا ہے، صحیح روایت ہے کہ تمام سابقہ انبیاء کی جو باتیں لوگوں کو ملی ہیں اس میں ایک چیز جو ہے حیا کے بارے میں تھی، حیا کے بارے میں نصیحت تھی، کیا تھی؟ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، کہ جب تمہارے اندر حیا نہ ہو، تم حیا نہ کرو تو جو چاہے تم کرو۔ یعنی جو بندہ دھمکی کے طور پہ کہا گیا کہ اگر تمہارے اندر حیا نہیں ہے تو پھر تم جو چاہے کرو، اگر حیا ہے صحیح معنوں میں، اللہ سے صحیح معنوں میں حیا ہے، تو انسان جو ہے بہت سارے گناہوں سے بچتا ہے۔ اور آج دیکھ لیں ماحول کتنا آج بگڑا ہوا ہے، بگڑا ہوا ہے، تنہائی میں نہیں، کھلم کھلا جو ہے نعوذ باللہ، شرم حیا کی کوئی چیز نظر نہیں آتی، شرم حیا کی کوئی چیز نظر نہیں آتی، ایسے کپڑے زیب تن ہوتے ہیں لوگ، ایسے کپڑے پہنتے ہیں دوسروں کی تقلید میں، دوسروں کی مشابہت میں۔ آج بڑے بڑے لوگ ہیں، بڑا بڑا پیسہ ان کے پاس بڑی مقدار میں ہیں، لیکن جسم کو چھپانے کی توفیق ان کو حاصل نہیں ہے، خاص طور سے خواتین، نعوذ باللہ، جو فتنہ ہے اس امت کا، مردوں کے لیے سب سے بڑا فتنہ خواتین، شرم حیا رخصت ہو چکی ہے۔ اچھے اچھے پڑھے ہوئے لوگ ہیں، پڑھے ہوئے لوگ ہیں، وہ لوگ بھی جو ہیں بے حیا بن کے گھومتے ہیں، اور وہ بھی بے حیا ہیں جو اپنی بہنوں کو، اپنی بیویوں کو، اور اپنی ماں بہنوں کو جو ہے، اپنی بیٹیوں کو نعوذ باللہ ایسے ہی کھلم کھلا آزادی دے دیتے ہیں۔ دیوس ہیں وہ لوگ، دیوس ہیں جو منکرات سے نہیں روکتے، دیوس ہیں وہ لوگ جو لوگ اپنی بچیوں کو جو ہیں نیم برہنہ لباس جو ہے پہناتے ہیں، اور بچیوں کو بچپن ہی سے جو ہے ایسے لباس پہناتے ہیں، تو ان کی عادت ہو جاتی، ان کے اندر حیا ختم ہو جاتی، تو بچے بگڑے گے نہیں تو کیا ہوگا۔ بگڑنے کا ایک اہم سبب حیا کا رخصت ہونا ہے۔ تو میرے لیے، آپ کے لیے ضروری ہے کہ ہم حالات کو سمجھیں، اسباب کو سمجھیں، بگاڑ کے اسباب کو جانیں، اور باحیا بن کر زندگی گزاریں، اپنے بچوں کے اندر جو ہیں حیا، یہ عظیم صفت ہیں، اللہ سے مانگیں، اور بچوں کی تربیت اسی طرح کریں، یہ ایمان کا جز ہے، ایمان کا جز ہے۔ دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو صحیح معنوں میں یہ صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر قسم کے گناہوں سے خود بچنے، دوسروں کو روکنے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔